बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 9 मई है, 2026 है। हमारे अहबाब को एक बात मैं अर्ज़ करता चलूँ कि ज़ायचे में जैसे जैसे सियारगान बदलते हैं, उनके जो आने वाले असरात हैं वो हमेशा की तरह हम बयान करने की कोशिश करते रहते हैं। अब इस ज़ायचे में जो सूरत हाल है सबसे अहम, और मैं समझता हूँ बहुत जिसका आप लोग शिद्दत से इंतज़ार कर रहे होंगे, वो बड़ी अहम खबर आज ज़ायचा दे रहा है। मुझे कुछ चीज़ें ऐसी हैं दोस्तों जो मैं अभी फाइनल नहीं बता सकता, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूँ कि इस वक्त ज़ायचे में ज़ोहरा की और मरीख की 7 नज़रात का नुक्ता आगाज़ हो चुका है। अब ये जो ज़ोहरा की और मरीख की 7 नज़रात हैं दोस्तों, ये पाकिस्तान के हाल के खाने से शुरू होकर पाकिस्तान के ज़ायचे के तीसरे खाने में तक जा रही है। ये गो के सादत में हम इसे कहेंगे कि ये सादत के हवाले से ये थोड़ा कम पॉजिटिव है। जो सबसे ज़्यादा नज़र होती है वो 5वीं और 9वीं बहुत कॉमन नज़र होती है। अभी ज़ायचे में ये जो ज़ोहरा की और मैंने आपसे अर्ज़ किया मरीख की नाज़र है, आपस में ये दोनों सितारे नाज़र हैं, और ये अब इस अर्ज़ पाकिस्तान में जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था मूव चलेगी, ये उस सिमत में अब आहिस्ता आहिस्ता ताकतवर बातें शुरू होंगी। जब तक ज़ोहरा की और मरीख की नज़र नहीं थी ज़ायचा स्लो था, अब ज़ायचा बतदरीज हर आने वाले दिन बेहतर होगा। और जो मैंने आपसे माजी में अर्ज़ किया कि जो ही ज़ोहरा जाके किरान करेगा मुश्तरी के साथ, तो चीज़ें बहुत सारी बदल जाएंगी। माजी में जो नज़र रही, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि मौजूदा हुकूमत के मुश्किलात की इनके जाने की वो ऐलान कर चुकी है। याद रखिएगा, जो सितारा जिस मकाम पे बैठ के जितने दर्जे और जितने दकीके पर नज़र मिलाता है, उसके असरात उसके दिए गए कायदे और कुलिये के मुताबिक आते हैं। हम नज़र बयान कर देते हैं, हम आपको ये नहीं बता सकते कि कितनी देर तक इसका रिज़ल्ट आएगा, क्योंकि उसका कायदा कुलिया बड़ा लंबा है। ज़ायचे में मुश्तरी की और उसके साथ साथ जो मरीख है, इसकी नहस नज़र ख़त्म हो चुकी है। अब मरीख की 7 नज़र जो है वो ज़ोहरा के साथ है। आप ऐसे समझिए बहुत सारी चीज़ें कुदरत की प्लानिंग में आ चुकी हैं। और ये जो 7 नज़र है दोस्तों, इमरान खान साहब के ज़ायचे के 5वें खाने से शुरू होती है और उनके ज़ायचे के 7वें खाने में जाती है। और ये जो 7वें खाने में इनके बैठा हुआ ज़ोहरा है, इसके साथ यूरेनस बैठा हुआ है, लिहाजा जो मूव चलेगी मुल्क में, पहली बात यह है कि वो बड़ी खान साहब के हक़ में पॉजिटिव चलेगी। अभी उसकी सिमत में बातें आएंगी, इजलास होंगे, लोग मिले जुलेंगे, टाइम तय होगा। ये जो वक्त है, ये आने वाले हर आपको एक हफ्ते बाद कुछ ना कुछ नई चीज़, कुछ ना कुछ नई बात नज़र आती रहेगी। अब ज़ायचे में जो ज़ोहल, नेपच्यून और मरीख बुर्ज हमल में बैठे हुए हैं, जहाँ से मैंने आपसे अर्ज़ किया कि सिर्फ ज़ोहरा इसको नाज़र है, इसकी दूसरी जो प्रेडिक्शन है दोस्तों, वो बड़ी अहमियत रखती है। अतारद का जो तल्लक है दोस्तों अमेरिका से, और अमेरिका के हलीफ जो उसके साथ मिल के चलने वाले लोग हैं, जो समझते हैं, अमेरिका समझता है कि ये मेरे साथ हैं, वो समझते हैं अमेरिका हमारे साथ है। अब ये जो नज़र आपस में मिल रही है, मुझे लगता ये है कि हमारे करीबी ममालिक में से एक मुल्क अमेरिका के और इसराइल के साथ उसकी कुर्बतें बढ़ेंगी। उसकी सबसे पहली निशानी जो आपको ज़ाहिर होगी, वो उस मुल्क के अंदर तब्दीली की बातें आना शुरू होंगी। और बुनियादी तौर पे ये जो मुल्क है दोस्तों, ये जितने भी ये खलीजी रियासतें हैं, उनमें से एक मुल्क की मैं आपको बात कर रहा हूँ। मुझे एक अंदाज़ा है कि वहाँ पे बात होगी, क्योंकि जो आप इल्म सीखते हैं वो सितारों के इकट्ठा होने से, उनके नज़रात आने से, उसके बाद कहाँ क्या असरात होते हैं, उनकी आप बात सीखते हैं। ऐसी कोई बात नहीं है जो आप बैठे हुए हैं आपको नज़र आ जाए फ़ौरन आप समझ जाएं। आप कुछ अर्सा उस पर काम करते रहते हैं, तो मुझे लगता है कि वो एक मुल्क अपना वज़न इसराइल और अमेरिका की सिमत में मुंतकिल करेगा। एक बात याद रखिएगा, ये जो अतारद है, इसे ज़ायचे में मुखन्नस पढ़ा जाता है। मुखन्नस
دو چیزوں کو مل کے، آدھی عورت آدھی مرد، جسے ہم مخنث کہتے ہیں، اس کے اثرات اس لیے ایک جیسے نہیں ہوتے کہ جیسے یہ ستاروں کے ساتھ بیٹھتے ہیں ویسے بات کرتے ہیں۔ ماضی میں ملتان کے ایک بہت بڑے نامور، نام نہیں لینا چاہتا، بڑے ماشاءاللہ ایک رچ فیملی کے بندے ہیں وہ، ان کا میں نے ذائچہ بنایا تو انہوں نے مجھے کہا ڈاکٹر صاحب آج کل نا میں بڑا پریشان ہوں، میں سوچتا ہوں مسئلہ کوئی نہیں ہے، ان کا ستارہ طارد ہے بائی برتھ، تو مسئلہ کوئی نہیں ہے لیکن میں بے چین ہوں، لگتا ہے میں خوش نہیں ہوں، میں فلاں نہیں ہوں، میں ڈمکا نہیں ہوں، میرے پاس ہر چیز ہے لیکن میں بلا وجہ ڈپریس ہوں۔ تو میں نے اس کے ستارے کو دیکھا تو زہرہ کے ساتھ اور چاند کے ساتھ کران کر رہا تھا، عطارد کا کران زہرہ اور چاند کے ساتھ تھا۔ میں نے کہا سچی بات بتائیں، آپ نے کبھی ڈانس وانس کیا ہے؟ وہ کہا ہاں جی کبھی کبھی کر لیتا ہوں۔ میں نے کہا جی یہ بات آپ ڈانس کریں، آپ کا دل چاہ رہا ہے۔ بڑے حیران ہوئے، کہتے ہیں آپ کو کیسے پتہ ہے؟ اب یہ ان 3 ستاروں کا جو کران تھا وہ اس بات کی نشاندہی کر رہا تھا کہ اس کو پرابلم کوئی نہیں ہے، صرف یہ ناچنا واچنا چاہتا ہے، اپنے آپ کو بدلنا چاہتا ہے، روٹین میں پھنسا ہوا ہے۔ تو بڑے ہی حیران ہوئے، مجھے نہیں پتا انہوں نے کیا کیا، لیکن ذائچہ ریڈنگ صحیح دے رہا تھا۔ اس طرح یہ جو ملک ہے جس کی میں نے آپ سے عرض کیا کہ خلیجی ریاستوں میں ہے، یہ بھی اپنی اب ماہیت بدلے گا، اپنی باتیں بدلے گا۔ ذائچے میں یہ جو میں نے آپ کو ستارے پڑھے ہیں یہ اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ اس ذائچے میں شمس کا اور عطارد کا بھی کران شروع ہو چکا ہے۔ اب یہ صورتحال ایسی ہے کہ اس ملک کے ساتھ طاقت، اس ملک کی طاقت استعمال کرنے کے لیے جو امریکہ ہے وہ بھی غور کرے گا، کیونکہ امریکہ کا ذاتی ستارہ جو میں نے آپ سے عرض کیا عطارد، وہ شمس کے ساتھ ہے، اور شمس وہاں پہ ہوتا ہے جہاں بادشاہت ہوتی ہے۔ میرے خیال میں اہل علم اور اہل نظر لوگ وہاں تک پہنچ چکے ہوں گے کہ میں کس ملک کی بات کر رہا ہوں۔ ذائچے میں یہ جو دوستو میں نے عرض کیا شروع میں کہ نیپچون، زحل اور مریخ یہاں پہ برج حمل میں ہیں، یہاں پہ 6 ستاروں کا کران ہو چکا ہے، دنیا میں اب تبدیلیاں ہیں، تو یہ اس تبدیلی کی پہلی نشانی آپ کو ظاہر ہوگی۔ اور ایک بات میں اور عرض کرتا چلوں کہ فارم 47 کے وزیر اعظم بالکل فارغ ہو چکے ہیں ذائچے کے مطابق۔ یہ جو نحس نظر ہو چکی ہے، اب ان کے پلے کچھ نہیں ہے، ان کو بھی پتہ ہے کہ ہمارے پلے سے کپڑے ہیں اور کچھ نہیں، ان کا چل چلاؤ ہے اور ان کے جانے کا وقت آ چکا ہے۔ کسی بھی وقت آپ دیکھیں گے کہ صورتحال خراب ہو جائے گی ان کی، کیونکہ ستارے اپنی نظرات مکمل طور پہ آپس میں قائم کر چکے ہیں۔ اسی بات کو، اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر ہم خان صاحب کے ذائچے کو پڑھیں، جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ خان صاحب کسی بھی ٹائم، کسی بھی وقت عوام کے درمیان ہوں گے، کیونکہ عطارد جو اب اس وقت برج ثور میں بیٹھا ہوا ہے اپنا شمس کے ساتھ، تو شمس کو جو اگلی طاقت ملنی ہے دوستو وہ برج سرطان میں ملنی ہے، اور برج سرطان میں آلریڈی مشتری بیٹھا ہوا ہے، اور مشتری بادشاہت کے مقام پہ ہے، لیکن جو ہی سورج یہاں پہنچے گا دوستو، سورج یہاں پہ اپنے بادشاہت کے تو نہیں لیکن اوج کے مقام پہ، مطلب شرف سے دوسری طاقتور کنڈیشن جو اس سے ذرا کم ہوتی ہے اس کے مقام پہ آئے گا، اور یہی وہ وقت ہے جب خان صاحب طاقتور ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اب آپ پوچھیں گے کتنی دیر میں، تو انشاءاللہ امید یہ آنے والے 2 سے 3 مہینوں میں آپ کو یہ بات سامنے آتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس کے بعد دوستو پاکستان کے حال کے خانے میں جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ جو یہ 3 ستارے بیٹھے ہوئے ہیں، اور پاکستان سے اگلے خانے میں جو عطارد اور شمس اکٹھے ہیں، اب یہ جو عطارد اور شمس یہاں سے اکٹھے ہو رہے ہیں، نقطہ آغاز ہے آج ان کے کران کا، یہ ایک بات اور کی نشاندہی کر رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان میں موجودہ حکمران ٹولے کے خلاف ایک اتحاد مرز وجود میں آتا جا رہا ہے، اور جو اتحاد مرز وجود میں آئے گا سب سے پہلے آپ اس کی آوازیں آنا سنیں گے۔ تو جیسے جیسے اب دوستو اس سے آگے ستارے جائیں گے، صورتحال جو سمجھ آئے گی وہ انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح بیان کرنے کی کوشش کریں۔ دوستو ہماری دوائی فلیکسی کیور بہت زبردست میڈیسن ہے، الحمدللہ لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں، اور اس کے استعمال سے ان کی شوگر کا لیول بھی جو ہے وہ بہتر ہونے کی سمت میں ہے۔ اگر کوئی بھی احباب ہماری یہ دوائی 3 مہینے متواتر کھائے شوگر کے لیے
تو اس کے جو 3 مہینے کا ٹیسٹ ہے اسے بتائے گا کہ پچھلے مہینوں کی نسبت اس مہینے کیا رہا۔ یہ ہماری دوائی نہ صرف شوگر بلکہ جوڑوں کے درد، پٹھوں کے درد اور اعصابی کھچاؤ میں، خاص طور پہ وہ لوگ جو صبح اٹھتے ہیں جسم میں دردیں ہوتی ہیں اور سیدھے کھڑے نہیں ہو سکتے، چل نہیں سکتے، ان کے لیے یہ دوائی بہت کارگر ہے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ نیچے دیے گئے نمبر پہ آپ بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔